يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء وفيك تجمع شمل الشباب فصرت بحق لهم ملتقى فيك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین حضرات، آج میں آپ لوگوں کے سامنے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کا وہ تاریخی جملہ جس کو آپ نے ارشاد فرمایا اس کے متعلق بات کروں گا. اسلام کے دوسرے خلیفہ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ بیت المقدس کے فتح کے لیے ملک شام روانہ ہوتے ہیں. کون فاروق اعظم؟ وہ کہ جن کی خلافت کئی ملکوں تک پھیلی ہوئی ہے، وہ کہ روم و فارس کے ایوان جن کے نام سے تھرا اٹھتے ہیں، وہ کہ جو جس گلی سے گزر جائیں شیطان اپنا راستہ بدل دیتا ہے، وہ جن کے متعلق زبان رسالت صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرمان جاری ہوا کہ میرے بعد کوئی نبی ہوتے تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے. وہاں پہنچنے پر ارض مقدس فلسطین میں موجود عیسائی سرداروں سے ملاقات کا جب وقت ہوتا ہے، ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ دیکھتے ہیں کہ فاروق اعظم کے لباس پر پیوند لگے ہوئے ہیں، لباس میلا کچیلا ہے، گدھے پر سوار ہیں. ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ فوراً ایک اعلیٰ نسل کے گھوڑے اور اچھے عمدہ لباس کا انتظام کرتے ہیں. پھر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ سے کہتے ہیں کہ عیسائی سرداروں سے ملاقات کا وقت ہوا چاہتا ہے، آپ اپنا لباس تبدیل کر لیں اور اس سواری پر سوار ہو جائیں. تب فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی زبان سے تاریخی جملہ وارد ہوتا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے تمہیں اسلام کے باعث عزت سے نوازا ہے، اگر تم نے اسلام کے علاوہ کہیں اور عزت تلاش کی تو اللہ تعالیٰ تمہیں رسوا کر دے گا. ہم میں سے کتنے ہی ایسے ہیں جنہوں نے جدید تقاضوں سے ہم آہنگ نظر آنے کی کوشش میں اپنے دینی شعائر کو حقیر سمجھتے ہوئے چھوڑ دیا کہ ہمارا مذہب معاشرے میں حصول عزت کے لیے کہیں آڑ نہ بن جائے. جب کبھی اپنے دین، مذہب اور اس کی تعلیمات پر عمل کرنے میں دنیا والوں کے سامنے آر محسوس ہونے لگے تو دل ہی دل میں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کا یہ قول یاد کر لینا، بے شک اللہ تعالیٰ نے تمہیں اسلام کے باعث عزت سے نوازا ہے، اگر تم نے اسلام کے علاوہ کہیں اور عزت تلاش کی تو اللہ تعالیٰ تمہیں رسوا کر دے گا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں تمام دین کے شعائر کو بے جھڑک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.